بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ خوشخبری، ربیع الاول کا سستا عمرہ پیکیج، 21 دن کا کمپلیٹ عمرہ کریں ڈائریکٹ سعودی ایئرلائن کے ساتھ، اور انشاءاللہ 12 ربیع الاول مدینہ منورہ میں گزاریں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو سستا ترین ربیع الاول کا عمرہ پیکیج بتاؤں گا، جس میں آپ کا ویزا، ٹکٹ، رہائش، ٹرانسپورٹ، میڈیکل انشورنس اور اس کے علاوہ ڈائریکٹ سعودی ایئرلائن کے ساتھ آپ کو یہ پیکیج دیا جا رہا ہے۔ ویڈیو میں آگے چل کر آپ کو مکمل ڈیٹیل سے بتاؤں گا کہ اس پیکیج میں کون کون سے ہوٹل شامل ہیں، اس کے علاوہ کانٹیکٹ نمبر، آفس ایڈریس، یہ تمام چیزیں آج کی اس شارٹ سی ویڈیو میں آپ کو مل جائیں گی۔ ویڈیو کو آپ نے اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے، اور اس کے علاوہ جو دوست چینل پہ پہلی دفعہ آ رہے ہیں چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن ضرور دبائیں، بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ جی تو ویور، سب سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ یہ پیکیج ڈائریکٹ ایئر لائن سعودی کے ساتھ اسلام آباد سے جائے گا۔ آپ کی جو ٹریولنگ ڈیٹ ہوگی یا تو اگست کے لاسٹ میں ہوگی یا پھر ستمبر کے شروع میں انشاءاللہ آپ کو کوئی ٹریولنگ ڈیٹ مل جائے گی۔ اسلام آباد کے علاوہ دوسرے شہر کے لوگ بھی فلائٹ لے سکتے ہیں، لاہور، اسلام آباد، پشاور، ملتان، فیصل آباد، تمام لوگ اس میں کوئی بھی فلائٹ انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی۔ ہوٹلز کے حوالے سے بتا دوں، مدینہ منورہ میں جو آپ کو ہوٹل دیا جائے گا منازل مرجان ہے، اس میں 8 راتیں آپ کی شامل ہوں گی۔ مکہ مکرمہ میں آپ کو متوق الکاری شٹل سروس، 24 آور شٹل سروس کے ساتھ یہ ہوٹل ہے، اس میں آپ کی 12 نائٹس ہوں گی۔ اگر آپ شیئرنگ بیس پہ یہ پیکیج لیتے ہیں تو ڈسکاؤنٹ کر کے آپ کو 1,87,000 روپے میں یہ پیکیج مل جائے گا۔ اگر آپ کواڈ بیڈ پہ لینا چاہ رہے ہیں، ٹرپل اور ڈبل بیڈ، وہ بھی ریٹس آپ کی سکرین پہ آ چکے ہیں۔ پیکیج میں جو چیزیں انکلوڈ ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں آپ کا ویزا، ٹکٹ، رہائش، ٹرانسپورٹ، میڈیکل انشورنس، یہ تمام چیزیں اس میں ایڈ ہیں۔ کانٹیکٹ نمبر ابھی آپ کی سکرین پہ آ چکا ہے، آپ نے جلد از جلد اس نمبر پہ رابطہ کرنا ہے۔ بلیو ایریا اسلام آباد میں ہمارا آفس ہے، آپ آفس بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔